बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू करती हूँ अल्लाह के बाबरकत नाम के साथ जो बड़ा मेहरबान नहायत रहम वाला है। तो अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप सब? उम्मीद है बिल्कुल खैरियत से होंगे। तो जनाब अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी बिल्कुल खैरियत से हूँ। तो जनाब आज मैं कहीं जा रही हूँ, ट्रैवल व्लॉग है ये मेरा और विज़िट व्लॉग भी, दोनों हैं। तो मैं थोड़ा सा रास्ते का आपको व्यू दिखा रही थी। तो ये जहाँ मैं जा रही हूँ, कहाँ जा रही हूँ, जहाँ भी जा रही हूँ मैं आपको अपने साथ लिए चलती हूँ। तो आप भी मेरे साथ रहिएगा, आपको पता चल जाएगा कि मैं कहाँ जा रही हूँ। और ये जो मनाजिर आपको नज़र आ रहे हैं ये हाईवे रोड का है और अंदरून सिंध का ये मंज़र है। तो जनाब आपको रास्ते में बागात भी नज़र आएंगे और कुछ इस तरह की पहाड़ियाँ भी नज़र आएंगी जो कटी हुई हैं, इन्हें काट करके रास्ते बनाए गए हैं। और बहुत ही खूबसूरत व्यू था। धूप तो थी लेकिन मज़ा बहुत आया और फ्रेश हो गया तबीयत, क्योंकि हवा चल रही थी, हवा बहुत तेज़ चल रही थी और जिसकी वजह से जो है ना बहुत मतलब फ़्रेश हो गया तबीयत और बहुत ही मज़ा आया। और इस तरह से कभी कभी विज़िट पे निकल जाना चाहिए। लेकिन आज हम जहाँ जा रहे हैं तो वो जो है ना आज वहाँ प्रोग्राम था। तो वो प्रोग्राम क्या था, किस चीज़ का प्रोग्राम था, वो मैं आपको आगे जाके आपको पता चल जाएगा। तो आप फ़िलहाल ये रास्ते का व्यू देखें और इन्जॉय करें। तो बस जनाब हम यहाँ पहुँच चुके हैं। तो कराची से मुख्तलिफ़ इलाक़ों से भी गाड़ियाँ आई हुई हैं, आपको नज़र आ रहा होगा। तो ये गटाप टाउन का इलाका थोड़ा लगता है हाईवे की साइड पे। और यहाँ पर जो है ना ये एरिया है और यहाँ पे आपको नज़र आ रहा होगा बड़ा सा गेट भी लगा हुआ है। तो हम यहाँ पर आए हैं सिलसिला अज़ीमिया के से ताल्लुक़ रखती हैं। तो जो सिलसिला अज़ीमिया के ख़ानवादा हैं, तो उनकी जो अहलिया थीं तो उनका जो विसाल आज से चंद साल पहले हुआ था। तो यहाँ पर उनकी क़ब्र मुबारक है। तो हम यहाँ पर आज उनकी जो है ना यहाँ पे प्रोग्राम रखा गया है। तो हम यहाँ पर विज़िट भी करने आए हैं और ज़ियारत भी करने आए हैं। और यहाँ पे जो प्रोग्राम है तो उसमें भी हम शिरकत करेंगे और दुआएं करेंगे अल्लाह के हुज़ूर। तो आप हमारे साथ रहिएगा और आपको बहुत मज़ा आएगा इंशाअल्लाह। ज़मज़मों को सरो तस्लीम नहीं लिख सकता, ज़मज़मों को सरो तस्लीम नहीं लिख सकता, ये कलम आपकी ताज़ीम नहीं लिख सकता। कहाँ मेरी हस्ती, ये हाज़िरी का सबब बार बार आपसे है, तुझी से चाहत पे बुला लिया, जैसे चाहत की चौखट पे जाके मांगो, जरा मिट्टी कहिए हुजूर देंगे, जरूर देंगे,
تو جناب بس یہ میں نے چھوٹے چھوٹے سے کلپ بنائے تھے آپ کے ساتھ شیئر کرنے کے لیے. تو یہاں پہ جو ہے نا خواتین کا ایک سائڈ پر انتظام کیا گیا تھا اور جو جینٹس ہیں جو مرد حضرات ہیں ان کا دوسری سائڈ پہ. تو یہ کافی اونچائی پہ ہے اور ماشاءاللہ سے جو ہے قبر مبارک بہت اچھی بن گئی ہے. ہم ہر سال یہاں آتے تھے لیکن ابھی کرونا وائرس کی وجہ سے جو ہے نا 2 سے 3 سال یہاں پہ کوئی پروگرام نہیں ہو پایا، لیکن اس سال ماشاءاللہ سے ہوا ہے اور بہت اچھا زبردست پروگرام ہوا ہے. تو بس یہاں پر جو ہے نا اب چادر پوشی کی جا رہی ہے اور جو چادر پوشی کر رہے ہیں وہ جو ہیں امی حضور جن کی قبر مبارک ہے، ان کے صاحبزادے وغیرہ ہیں، بیٹے ہیں. ماشاءاللہ سے ان کی مجھے صحیح معلوم تو نہیں ہے، میرے خیال سے 3 یا 4 بیٹے ہیں. تو وہ سب مل کر چادر پوشی کر رہے ہیں اور ان کی جو ہے بہویں بھی ہیں. تو ماشاءاللہ سے سارے اپنے ہی ہیں، کوئی باہر کی نہیں ہیں. اور یہ جو خواتین ہیں اور جو مرد حضرات ہیں ان کا تعلق سلسلہ عظیمیہ سے یہ سب تعلق رکھتے ہیں اور ماشاءاللہ بہت پیسفل یہ سلسلہ ہے، بہت اچھا سلسلہ ہے. تو میں اس سے مطلب منسلک تو نہیں ہوں لیکن مجھے بہت پسند آتا ہے، ان کا سارا پروگرام بہت ہی زبردست ہوتا ہے. تو میری کوشش ہوتی ہے کہ میں یہاں شرکت کروں. اور جو میرے ہسبینڈ ہیں وہ سلسلہ عظیمیہ سے منسلک ہیں، تو اس لیے ان کی وجہ سے میرا بھی آنا ہو جاتا ہے اور بہت مزہ آتا ہے. تو واقعی میں بہت ہی پرنور محفل کرتے ہیں یہ سب اور بہت ہی اچھا لگتا ہے آ کر کے. آپ کو لگتا ہے کہ واقعی میں مزہ آیا اور اچھا لگا، آپ کو بہت مزہ آتا ہے. تو جناب بس یہ ہے چھوٹے چھوٹے سے کلپس. اندر بہت زیادہ رش تھے اس لیے میں اندر نہیں جا سکی، میں نے باہر سے ہی چھوٹی سی کلپ بنا لی ہے. اور چادر پوشی اندر ہو رہی ہے، اندر کافی رش ہے. تو بس میں نے یہ چھوٹا سا کلپ بنایا آپ کے لیے. امید ہے آپ کو پسند آیا ہوگا، تو آپ انجوائے کریں اور دیکھتے رہیں. تو جناب یہ میں آپ کو اوپر سے جو قبر مبارک ہے وہاں پر احاطہ انہوں نے گھیرا ہوا ہے، کافی اچھا اور خوبصورت بنا رہے ہیں. تو میں اوپر سے آپ کو ویو دکھا رہی ہوں. آپ دیکھیں دور دور تک کوئی آبادی نہیں ہے. اور یہ جو ہے آپ کو جو سامنے قبر نظر آ رہی ہے یہ امی حضور کی پوتی کی قبر ہے. چھوٹی سی عمر میں ان کی جو ہے ڈیتھ ہو گئی تھی، تو ان کی قبر بھی یہیں پہ ہے. اور آپ ارد گرد کا ایریا دیکھیں، آپ کو صرف پہاڑ نظر آئے گا. تو جناب یہ اندرون سندھ ہے اور بہت ہی اچھا ویو ہے، بہت سکون والا ایریا ہے اور بہت ہی اچھا ہے، بہت ہی یعنی کہ کھلا ایریا ہے. تو اور ہوا بہت اچھی تیز چل رہی تھی، حالانکہ دھوپ بہت زیادہ تھی، بہت تیز دھوپ تھی، لیکن ہوا کی وجہ سے جو ہے نا دھوپ اتنا فیل نہیں ہو رہا تھا، تو اچھا لگ رہا تھا، بہت فریش ہو گیا طبیعت. تو جناب بس اب ہم جو ہے نا پروگرام اینڈ ہو چکا ہے. جب ہم آئے تھے تو قرآن خوانی بھی ہو رہی تھی، تو ہم نے بھی کچھ سپارے وغیرہ پڑھے اور اس کے بعد جو ہے محافل میلاد کا جو ہے پروگرام انعقاد کیا گیا تھا، تو وہ ہم نے اٹینڈ کیا. بہت ہی مزہ آیا، بہت سکون ملا. اور اس طرح سے پرنور جو محافل ہوتی ہیں وہ باقی سکون کا باعث بنتی ہیں. نیچے کھانے کا انتظام کیا گیا تھا، کافی بڑے ایریا میں قنات لگا کے بیف بریانی کھانے میں تھا اور گڑ والے میٹھے چاول، اور بہت ہی اچھا لگا، بہت اچھا انتظام کیا تھا. تو جناب بس اسی کے ساتھ مجھے اجازت دیں. امید ہے آپ کو میرا آج کا ولاگ پسند آیا ہوگا. پسند آیا تو لائک کریں، شیئر کریں، اپنا پیارا پیارا سا پیار بھرا کمنٹس لازمی کیا کریں. اسی کے ساتھ مجھے اجازت دیں. اپنا ڈھیر سارا خیال رکھیے گا، خوش رہیں، دوسروں کو خوش رکھیں. اللہ حافظ.